السلام علیکم۔ ہمیں ہچکیاں کیوں آتی ہیں؟ ابھی کل کی بات ہے کہ میں اپنے دوست کے ساتھ بیٹھا تھا تو اسے اچانک سے ہچکیاں آنا شروع ہو گئی۔ یقیناً آپ کو بھی کبھی نہ کبھی ہچکیاں ضرور آئی ہوں گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے پیچھے کی سائنس بتائیں گے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ہمیں ہچکیاں ہمارے پیٹ میں موجود ڈایافرام مسلز کی وجہ سے آتی ہیں۔ ڈایافرام ایک گنبد یعنی ڈوم نما مسل ہوتا ہے جو ہمارے پھیپھڑوں اور معدے کے درمیان موجود ہوتا ہے اور نارملی اچھے سے کام کر رہا ہوتا ہے۔ جب ہم سانس لیتے ہیں ہمارا ڈایافرام سکڑ جاتا ہے یعنی کانٹریکٹ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے لنگز کو پھولنے کا موقع ملتا ہے اور اسی طرح ہوا ناک یا منہ کے ذریعے لنگز میں داخل ہو جاتی ہے۔ اس پروسیس کو انہیلیشن کہا جاتا ہے، اور جب ہم سانس باہر نکالتے ہیں تو ڈایافرام ریلیکس کر جاتا ہے اور لنگز سکڑ جاتے ہیں اور پھر ہوا ہمارے لنگ سے باہر خارج ہو جاتی ہے۔ اس پروسیس کو ایکسہلیشن کہا جاتا ہے۔ تاہم بعض اوقات یہ کنٹریکشن اور ریلیکسن پراپرلی نہیں ہو رہی ہوتی، اور ایسا زیادہ تر بے ڈنگی خوراک کھانے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یعنی اگر بہت زیادہ خوراک کھا لی جائے تو ہمارا معدہ یعنی سٹمک پھول جاتا ہے، جس کی وجہ سے ڈایافرام مسلز میں ڈسکمفرٹ پیدا ہوتی ہے اور پھر ڈایافرام irregularly کنٹریکٹ اور ریلیکس کرتا ہے۔ اس سے ریگولر کنٹریکشن کی وجہ سے ہوا اچانک سے ہمارے گلے میں داخل ہوتی ہے اور ووکل کارڈ سے ٹکراتی ہے، جس کی وجہ سے ہچکی کی آواز پیدا ہوتی ہے۔ یاد رکھیے بعض اوقات ہچکی ایموشنل سٹریس کی وجہ سے بھی آنا شروع ہوتی ہے۔ اس پر پھر کسی ویڈیو میں بات کریں گے۔ شکریہ۔